بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھیل جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ اور ان جانوں کے شر سے جو گنڈے کی گروہ پر پونک مارتی ہیں. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ پھیل جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ اور ان جانوں کے شر سے جو گنڈے کی گروہ پر پونک مارتی ہیں. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے.